اس دھرتی پر قرآن کا نفاذ منشور میرا پیغام میرا چرچا ہے ہر سو عام میرا فضل الرحمان ہے نام میرا اس دھرتی پر قرآن کا نفاذ منشور میرا پیغام میرا اسلام کی چوکی داری ہے پہچان میری اور کام میرا اسلام کی چوکی داری ہے پہچان میری اور کام میرا علماء طلباء کی دعاؤں سے دشمن ہے بد انجام میرا ہر قوم